صاحب میرا پہلا سوال یہ ہے کہ اسلام میں مردوں کو ایک سے زیادہ شادی کے متعلق کیا سکھایا گیا ہے؟ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، اسلام نے مردوں کو شادی کی اجازت دی ہے دو، تین یا چار۔ قرآن کی آیت ہے سورہ نساء کی سورہ 4 آیت نمبر 3، جہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ، نکاح کرو ان عورتوں سے جنہیں تم پسند کرتے ہو، مثنا دو دو، وثلاثا تین تین، وربع چار چار، فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا، لیکن اگر تمہیں ڈر ہے کہ انصاف نہیں کر پاؤں گے، فواحدہ، تو صرف ایک۔ اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں کہا، سورہ 4 آیت نمبر 129 میں، وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ، تم بہت چاہو تو بھی عورتوں کے بیچ میں انصاف نہیں کر پاؤں گے، فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ، لیکن ایک کی طرف ٹوٹلی مائل نہ ہو جاؤ دوسرے کو جیسے لٹکا ہوا چھوڑ کر۔ اس آیت سے مفسرین نے یہ سمجھایا ہے کہ جو چیزیں ظاہر ہیں جیسے ٹائم یا فنانس، اخراجات کے تعلق سے، ان چیزوں میں ضروری ہے کہ ایک شخص اپنی بیویوں میں انصاف کرے، لیکن جو دل کے جذبات ہیں اس میں شاید کوئی انسان نہیں کر سکتا، اور وہ اللہ تعالیٰ نے لازم بھی نہیں کیا۔ سنن ترمذی میں صحیح حدیث ہے، بلکہ ایک وارننگ ہے، جہاں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا کان عند الرجل امراتان، اگر کسی شخص کے پاس دو بیویاں ہیں، فلم یعدل بینہما، اور وہ ان دونوں کے بیچ انصاف نہیں کرتا، جاء یوم القیامہ وشقہ ساقط، وہ قیامت کے دن آئے گا اس حال میں کہ اس کی باڈی آدھی ٹیڑھی ہوگی، یہ اس کی سزا ہوگی آخرت میں، کیونکہ اس کے پاس دو بیویاں تھیں، اس نے دونوں میں انصاف نہیں کیا، تو وہ قیامت کے دن، اس دن جو 50,000 سال کا دن ہے قیامت کا دن، اس کی باڈی ٹیڑھی ہوگی، یہ اس کی سزا ہوگی کہ اس نے اپنی بیویوں کے بیچ انصاف کیوں نہیں کیا۔